बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद जावेद डस्कवी। वीलॉग देखने के लिए आपका बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात मुलतवी करने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर आज मुसलसल दूसरे दिन समाअत हुई। आज बड़ी गर्मा गर्म बहस हुई। नए अटारनी जनरल मंसूर उस्मान खान के साथ सर मंडवाते ही ओले पड़ने वाला मामला हो गया। आज की समाअत से लगता है कि इलेक्शन कमीशन और सेक्रेटरी खजाना भी मुश्किल में है। आज की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने इलेक्शन कराने के लिए वो बात कह दी जो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं थी। आज के वीलॉग में इस केस की आज होने वाली समाअत की तफसील आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि पंजाब और केपी के असम्बलियों की तहलील के बाद इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी थी कि वो 90 रोज़ के अंदर दोनों सूबों में इंतखाबात कराए, और वफाकी और निगरान सूबाई हुकूमतों का फर्ज था कि इलेक्शन कमीशन के साथ इस सिलसिले में मुकम्मल ताउन करें। ये आइन का तकाजा है, लेकिन जिस तरह इंतखाबात कराने के हवाले से इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत ने ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए, वो आपके सामने है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस मामले पर सोमोटो एक्शन लिया और 9 रुकनी बेंच तश्कील दिया। 27 फरवरी को 4 जज साहिबान जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुज़ाहर अली नकवी, जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस याहिया आफरीदी लार्जर बेंच से अलग हो गए। केस 5 रुकनी बेंच ने सुना और 3-2 के फैसले में इलेक्शन कमीशन को पाबंद किया गया कि वो दोनों सूबों में 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन कराएं। अदालती हुक्म के मुताबिक इलेक्शन कमीशन की जानिब से तजवीज़ की गई 3 तारीखों में से सदर मुमलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने पंजाब के लिए एक तारीख यानी 30 अप्रैल का इंतखाब किया कि 30 अप्रैल को पंजाब के अंदर इलेक्शन होंगे, जिसका बाकायदा शेड्यूल भी जारी कर दिया गया, कागजात नामजदगी भी जमा हो गए। लेकिन अचानक इलेक्शन कमीशन की जानिब से हुक्म आया कि पंजाब के इंतखाबात 30 अप्रैल के बजाय अब 8 अक्टूबर को होंगे। फैसला बड़ा मुफस्सल था, जिसमें इलेक्शन मुलतवी करने की वजूहात का भी जिक्र किया गया था, जिनमें से एक वजह यह भी बताई गई थी कि हुकूमत इलेक्शन कराने के लिए पैसे भी नहीं दे रही, स्टाफ भी नहीं दे रही, और ना ही सिक्योरिटी फ्राहम कर रही है। दूसरी तरफ गवर्नर KPK ने मौका को गनीमत समझा और इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त की कि उनके सूबे में भी इलेक्शन अक्टूबर में ही पंजाब के साथ कराए जाएं। इलेक्शन कमीशन के इस इकदाम को PTI ने खिलाफ आइन करार दिया और सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले को चैलेंज कर दिया, जिस पर कल भी समाअत हुई और आज भी बड़ी मुफस्सल समाअत हुई। जब आज केस पर कार्रवाई शुरू हुई तो चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने कहा कि कार्रवाई को लंबा नहीं करना चाहते, सादा सा सवाल है कि इलेक्शन कमीशन तारीख आगे कर सकता है या नहीं। अगर इलेक्शन कमीशन का इख्तियार हुआ तो बात ख़त्म हो जाएगी। अटारनी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा की कि इस मामले पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए ताकि एक ही बार चीज़ें तय हो जाएं, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा, इस वक्त हमारे सामने सवाल ये है कि इलेक्शन कमीशन ने पंजाब के इंतखाबात की तारीख तब्दील की है। क्या इलेक्शन कमीशन के पास तारीख तब्दील करने का इख्तियार है या नहीं। अटारनी जनरल ने अदालत के रूबरू ये भी कहा कि इस केस में पहले 2 जज साहिबान फैसला दे चुके हैं, फिर बाद में 3-2 का फैसला आया। हकीकत में ये 3-2 का फैसला नहीं बल्कि 4-3 का फैसला है। इस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि 1 मार्च का फैसला कितने अरकान का है, यह सुप्रीम कोर्ट का अंदरूनी मामला है। चीफ जस्टिस ने अपने रिमार्क्स में कहा कि बेंच के अरकान दरख्वास्त में उठाए गए सवाल का जायजा लेने बैठे हैं, आपका इन्हिसार तकनीकी नुक्ते पर है। सुप्रीम कोर्ट का दायरा इख्तियार दरख्वास्त तक महदूद नहीं होता। इस वक्त मुकदमा तारीख देने का नहीं, मनसूख करने का है। जमहूरियत के लिए इंतखाबात जरूरी हैं, आप तकनीकी बुनियादों पर मामला खराब ना करें। सुप्रीम कोर्ट के 1 मार्च के फैसले पर अमल दरामद हो चुका, इस मामले को दोबारा उठाकर अदालत में पेश ना किया जाए। PTI की जानिब से बैरिस्टर अली जफर पेश हुए। उन्होंने कहा कि हर इदारे को अपनी आईनी हदूद में काम करना चाहिए। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आपकी आला क़यादत से भी ऐसे ही रवैये की तवक्को है। PTI को पहल करनी होगी क्योंकि अदालत से रुजू उन्होंने किया है। मुल्क में इस वक्त तशद्दुद अदम बर्दाश्त है। माशी हालात देखें, आटे के लिए लाइनें लगी हुई हैं। आपस में दस्तो गिरबान होने के बजाय इन लोगों का सोचें। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि इंतखाबात ताखीर का शिकार हुए तो बहरान मजीद बढ़ेगा। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने इस्तफसार किया कि क्या इलेक्शन शेड्यूल 90 दिन से कम किया जा सकता है।
جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن کے پاس 90 دن کے اندر شیڈول ایڈجسٹ کرنے کا اختیار ہے۔ الیکشن کمیشن بظاہر 90 دن سے تاخیر نہیں کر سکتا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ اب 90 دن بھی گزر گئے ہیں، آئین کی ہمارے ملک میں کوئی پرواہ نہیں کرتا، الیکشن تو ہر صورت ہونے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اب 90 دن سے زیادہ تاریخ کون بڑھائے گا؟ سوال یہ بھی ہے کہ کیا ایک بندے کی خواہش پر اسمبلی تحلیل ہونی چاہیے؟ اس پر پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ منتخب نمائندے ہوتے ہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ عدالتی فیصلہ پر عمل ہو چکا ہے، صدر مملکت کی تاریخ پر الیکشن کمیشن نے شیڈول جاری کیا۔ سوال یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے کہ صدر مملکت کی تاریخ کو تبدیل کر دے؟ کیا الیکشن کمیشن 90 دن سے زیادہ تاخیر کر سکتا ہے؟ اس پر بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے پنجاب کی حد تک عدالتی فیصلے پر عمل کیا۔ چیف جسٹس عمر عطاب بندیال نے ریمارکس دیے کہ الیکشن ایکٹ کا سیکشن 58 انتخابات منسوخ کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے آئین کے 2 آرٹیکلز کا سہارا لیا ہے۔ اس پر جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن نے وجوہات بتا کر کہا کہ آئینی ذمہ داری ادا کرنے سے قاصر ہے۔ اگر الیکشن کمیشن 8 اکتوبر کی تاریخ نہ دیتا تو کیا ہوتا؟ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ الیکشن کمیشن تاریخ تبدیل کرنے کے لیے صدر سے رجوع کر سکتا تھا۔ تمام انتظامی ادارے الیکشن کمیشن سے تعاون کرنے کے پابند ہیں، وجوہات ٹھوس ہوں تو ہی الیکشن کمیشن رجوع کر سکتا ہے۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ اگر انتخابات ممکن نہیں تھے تو الیکشن کمیشن کو عدالت سے رجوع کرنا چاہیے تھا۔ ایک اسمبلی کے شیڈول کے دوران دوسری اسمبلی تحلیل ہو جائے تو ایک ہی دن انتخابات کے لیے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن از خود ایسا حکم جاری نہیں کر سکتا۔ الیکشن کمیشن 6 ماہ الیکشن آگے کر سکتا ہے تو 2 سال بھی کر سکے گا۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا جس بنیاد پر الیکشن ملتوی ہوئے اس طرح تو کبھی الیکشن نہیں ہوں گے۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ اگر فنڈز کا معاملہ ہے تو نگران حکومت فنڈز کیسے دے گی؟ جسٹس اعجاز الاحسن نے استفسار کیا کہ جو مسائل آج ہیں وہ 8 اکتوبر کو کیسے نہیں ہوں گے؟ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ فنڈ فراہم نہیں کیے گئے۔ الیکشن کمیشن نے کبھی فنڈز دینے کی ہدایت ہی نہیں کی تھی۔ اس پر جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ اخبار میں وزیر اعظم کا بیان پڑھا تھا، وفاقی حکومت کہتی ہے فروری تک 500 ارب ٹیکس جمع کیا ہے۔ حیرت ہے کہ 500 ارب میں سے 20 ارب نہیں دیے گئے۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے حکم نامے کے مطابق سیکرٹری خزانہ نے کہا کہ فنڈز دینا مشکل ہوگا۔ وزارت خزانہ نے مشکل کہا تھا، انکار نہیں کیا تھا۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ سیکرٹری خزانہ نے تو کہا تھا الیکشن کے لیے فنڈز نہ ابھی ہیں نہ آگے ہوں گے، اس کا مطلب ہے کہ الیکشن تو ہوں گے ہی نہیں۔ حکومت کا کوئی سیکرٹری ایسا بیان کیسے دے سکتا ہے؟ ٹیکس جمع ہو کر فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈز میں جاتا ہے۔ چیف جسٹس عمر عطاب بندیال نے ریمارکس دیے کہ انتخابات کرانے کے لیے مجھ سمیت دیگر افراد کی تنخواہوں پر کٹ لگا دیا جائے تو انتخابات جیسا اہم ٹاسک پورا ہو سکتا ہے۔ ملک معاشی بحران سے گزر رہا ہے، معاشی بحران کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ بحران سے نمٹنے کے لیے قربانی دینا ہوتی ہے۔ 5% تنخواہ کٹنے سے الیکشن کا خرچہ نکل سکتا ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ایمرجنسی لگا کر ہی الیکشن ملتوی کیے جا سکتے ہیں۔ کیا الیکشن کمیشن کا فیصلہ ایمرجنسی نافذ کرنے کی بات ہے؟ جواب میں بیرسٹر علی ظفر نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ۔ اس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ایبسولوٹلی ناٹ تو آپ نے کسی اور کو کہا تھا۔ چیف جسٹس کے ان ریمارکس پر کمرہ عدالت میں کہے گونج اٹھے۔ کیس کی سماعت کے دوران جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ سیکشن 58 کا اختیار الیکشن کمیشن کو الیکشن ایکٹ پر عمل درآمد کے لیے ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے استفسار کیا کہ اگر الیکشن کمیشن اپنا حکم واپس لے لے اور کہے کہ کوئی مدد نہیں کر رہا تو کیا ہوگا؟ اپنی مشکلات حل کرنے کے لیے الیکشن کمیشن کو عدالت ہی میں آنا پڑے گا۔ بیرسٹر علی ظفر کے بعد اٹارنی جنرل ایک بار پھر روسٹرم پر آ گئے اور انہوں نے کہا کہ صرف پنجاب کی حد تک الیکشن کمیشن کا فیصلہ چیلنج کیا گیا ہے، گورنر KPK کا معاملہ سپریم کورٹ میں الگ سے چیلنج ہے۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے کا دفاع اس کے وکیل کریں گے۔ حکومت سے فنڈز سیکیورٹی کا مطالبہ کیا گیا تھا،
پولنگ سٹیشنز پر فوج تعیناتی کا بھی مطالبہ کیا گیا تھا، اور فنڈز کے حوالے سے کل سیکرٹری خزانہ سے معلومات لے کر تفصیل دوں گا۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ معاملہ ترجیحات کا ہے، لیپ ٹاپ سکیم کے لیے 10 ارب روپے نکل سکتے ہیں، الیکشن کے لیے 20 ارب کیوں نہیں؟ اس پر کمرہ عدالت میں موجود پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری نے کہا کہ ترقیاتی منصوبوں کے لیے بھی اراکین کو فنڈز دیے گئے ہیں۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ اراکین کو فنڈز دینا عدالتی حکم کی بھی خلاف ورزی ہے۔ اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ ترقیاتی فنڈز کے حوالے سے ہدایت لے کر کل آپ کو آگاہ کروں گا۔ جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا کہ کیا ترقیاتی فنڈز کے اعلان پر آئی ایم ایف کی شرائط نہیں تھی؟ اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ ترقیاتی فنڈز والی بات شاید 5 ماہ پرانی ہے۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ چیف الیکشن کمشنر نے خود کہا تھا کہ 4 ماہ میں الیکشن کروا سکتے ہیں۔ اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ ملک کے اس وقت کے حالات اور اب کے حالات میں فرق ہے۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ حکومت چلانا الیکشن کمیشن کا کام نہیں۔ ناظرین، عدالت نے کیس کی مزید سماعت کل صبح 11:30 بجے تک ملتوی کر دی ہے۔ اس کی بھی تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اسی کے ساتھ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔